अस्सलाम वालेकुम। देसी हेल्थ टिप्स में तमाम देखने और सुनने वालों को खुश आमदीद। प्यारे भाइयों, दोस्तों, मोअज़्ज़िज़ सुनने वालों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन देने जा रहा हूँ। जैसा कि आप इमेज पढ़कर आपको ज़हन बन गया होगा कि शादी से पहले औरत की शर्मगाह को कैसे देखना है, चेक करना है, उसके हवाले से लोगों के सवालात हैं बहुत ज़्यादा। ओरल सेक्स के हवाले से सवालात हैं। पस्तान को चूसने का यानी कि हुक्म है या नहीं, सारे जिस्म को देख सकते हैं या नहीं, पीछे से सोबत कर सकते हैं या नहीं। तो इस किस्म के सवालात ये कंप्लीट मैं एक वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूँ आपकी खिदमत में। तो आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को मुकम्मल देखें। इंशाल्लाह मैं इस वीडियो को जल्दी वाइंड अप कर दूँगा, कोशिश करूँगा। तो प्यारे भाइयों और दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको नीचे वाले क्वेश्चन जो है वो उसका आंसर देता हूँ। पस्तान को चूस सकते हैं या नहीं, बीवी की शर्मगाह को कैसे चेक करना है, ओरल सेक्स क्या है, सारे जिस्म को देखना अगर जायज़ है या नहीं, पीछे से सोबत कर सकते हैं या नहीं। सबसे पहली बात यह है कि बीवी आपका जीवन साथी ही नहीं बल्कि आपके हर दुख सुख में आपका शरीक है और आपकी अपनी आपको अल्लाह ताला ने एक ऐसा तोहफ़ा दिया है, ऐसा इंसान आपके पास रख दिया है कि आपके बुढ़ापे का भी सहारा है, जवानी में भी आपका साथ देगा और सारी ज़िंदगी आपका साथ देगा इंशाअल्लाह। तो बीवी ऐसा अल्लाह ताला ने इंसान के लिए, मर्द के लिए पैदा की है। तो दोस्तों, बीवी जब शादी हो जाती है तो बीवी का सारा जिस्म आप देख सकते हैं और आपका सारा जिस्म बीवी देख सकती है। ठीक है, सबसे पहला सवाल ये आपका क्लियर हो गया। उसके बाद पस्तान चूस सकते हैं या नहीं। आप सबसे पहले आपको ये कंफर्म होना चाहिए, क्योंकि आप देखें कि जब एक औरत या एक लड़की की शादी हो जाती है तो शुरू में, ठीक है, जब बच्चा पैदा नहीं होता तो तब उसका जो पस्तान में दूध है वो नहीं होता। जब बच्चा पैदा हो जाता है तो उसके पस्तान में दूध आना शुरू हो जाता है और वो बच्चे के लिए कुदरती एक अमल है, वो कुदरती आप दूध आना शुरू हो जाता है, वो बच्चा पीने के लिए वो दूध पीता है। तो अगर आपकी बीवी के पस्तान में दूध है तो आप चूस नहीं सकते, क्योंकि जब आप पस्तान चूसेंगे तो दूध आपके मुंह में जाएगा, मुंह से हल्के नीचे उतरेगा, तो वो दूध हराम है आप पर। ठीक है, वो सख्त हराम है, उसका हुक्म है कि बिल्कुल आपने नहीं चूसने, और अगर उसमें दूध है तो ठीक है, और वो अगर दूध चला गया तो वो हराम है। ठीक है। और तीसरा सवाल है कि बीवी के पिछले मकाम से आप सोबत कर सकते हैं या नहीं। ये आप बिल्कुल नहीं कर सकते, पिछले मकाम से सोबत नहीं कर सकते। सख्ती से इस चीज़ का हुक्म है कि आगे से आने का हुक्म है, यानी आगे से मुराद ये है कि शर्मगाह में आपने उसकी आगे से जहाँ से बच्चा पैदा होता है वहाँ से आप कर सकते हैं, पीछे वाले मकाम से नहीं कर सकते। ये सख्ती से हुक्म है इस चीज़ का। ठीक है, बीवी आपकी खेती ज़रूर है, कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि खेतियां हैं, आप जहाँ से मर्ज़ी आओ, लेकिन पिछले मकाम से नहीं आप कर सकते सोबत उसके साथ। ठीक है, तो ये इस चीज़ का ख़ास तौर पर हुक्म है सख्ती के साथ। अब जो बात आती है कि बीवी की शर्मगाह चेक करने का सही तरीका क्या है, कि हम कैसे पता चला सकते हैं कि बीवी की शर्मगाह सील है, यानी कि बंद है, या उसने पहले किसी से गलत काम करवाया है, या इस तरह की गलत एक्टिविटी हो चुकी है या नहीं। तो दोस्तों, बात इस तरीके की है कि सम टाइम, जहाँ तक मेरी इन्फॉर्मेशन है, जहाँ तक मैंने काफ़ी ज़्यादा तालीम हासिल करके इल्म लेकर मैं आपकी खिदमत में डालने जा रहा हूँ। आपको जैसे पता है कि मैं कोई ऐसी बात नहीं करता जो मतलब वैसे ही मैंने सुनी सुनाई बात कर दी हो। मैं प्रॉपर इन्फॉर्मेशन लेकर किसी टॉपिक पे बात करता हूँ। तो जहाँ तक मैंने इन्फॉर्मेशन ली है कि औरत की शर्मगाह अगर थोड़ी सी खुल भी जाए, अगर पर्दा हल्का सा फटा हुआ भी हो लेकिन शर्मगाह तंग हो तो भी ठीक है, उसने गलत काम नहीं करवाया। सम टाइम जितनी भी कुतुब हैं इनमें लिखा हुआ है वाज़ह तौर पर कि औरत की शर्मगाह सीढ़ियाँ चढ़ने ज़्यादा तेज़ से और उतरने से, या ज़्यादा यानी कि जंप करने, छलांगे लगाने से भी शर्मगाह का पर्दा फट सकता है। ठीक है, इसको डैमेज हो सकता है ये पर्दा। इससे आपको कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। लाजमी नहीं है कि उसका पर्दा, वो अगर उसने गलत काम करवाया होगा तो आपको वाज़ह नज़र आएगा कि इसकी शर्मगाह
کہ یعنی کہ اس نے پہلے غلط کام کروایا ہے اور اس کی شرمگاہ کھلی ہے، یا جو بھی آپ وٹ ایور جو بھی کہہ سکتے ہیں. لیکن کیا ہے کہ یہ پردہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ اکثر یہ کھل جاتا ہے، تو اس میں کوئی پریشان ہونے والی بات نہیں ہے. آپ جب صحبت کریں گے تو بلڈ تب بھی نکلے گا، پردہ کھلا ہوا ہوگا لیکن تھوڑا سا رہتا ہوگا، وہ اب جب مباشرت کریں گے تو بلڈ تب بھی نکلے گا. اس کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ نیچے کوئی وائٹ کپڑا بچھا لیں، یا ہلکا اپنے روم میں سواگرات کی جو میں نے پچھلی ویڈیو بتائی ہیں، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس میں آپ اپنے روم میں لائٹنگ کا پراپر نظام کریں، لائٹنگ کا نظام کریں اور ساؤنڈ کا نظام ضرور کریں، کیونکہ جب عورت کے ساتھ آپ مباشرت کریں گے تو عورت کی آوازیں نکلیں گی، قدرتی ایک اس کو لذت ملے گی اور اس کی آوازیں نکلیں گی. اگر وہ آواز باہر اس کو ڈر ہوا کہ روم سیل نہیں ہے تو وہ آواز باہر جائے گی، اس کو یہ ڈر ہوگا، خطرہ ہوگا، تو وہ مباشرت میں بالکل اس کو مزہ نہیں آئے گا اور وہ اس کو ڈر لگا رہے گا، مباشرت میں اس کو دلچسپی نہیں ہوگی. جب عورت کو مباشرت میں دلچسپی نہیں ہوگی تو آپ کو بھی مزہ نہیں آئے گا، آپ پورے طریقے کے ساتھ مباشرت نہیں کر سکیں گے، کامیاب مباشرت نہیں کر سکیں گے آپ. تو میں نے یہ کہا تھا کہ اپنے روم میں ایک تھوڑا سا ساؤنڈ کا انتظام کر لیں، کوئی میوزک کا. تو بعض لوگوں نے کمنٹ کیا کہ بھائی جان میوزک سننا تو حرام ہے. یار میوزک سننا حرام ہے ٹھیک ہے، میں نے وہ میوزک آپ تب سنیں جب آپ غلط اس کو نظریے کے ساتھ لیں، ٹھیک ہے. غلط نظریے کے ساتھ لیں گے تو میوزک حرام ہے. میوزک کو اچھے نظریے کے لیے آپ استعمال کر رہے ہیں، آپ ایک پرابلم کو سولو کرنے کے لیے استعمال کر رہے ہیں، تو آپ وہ سن سکتے ہیں. یعنی کہ آپ کے مصیبت میں ہیں تو آپ اس کو نکلنے کے لیے آپ ایک چیز استعمال کر رہے ہیں متبادل، تو وہ آپ کر سکتے ہیں، آپ کی مجبوری ہے، آپ کرنا پڑے گا آپ کو. تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے بھائی جان، آپ نے اپنے آپ سے دین اسلام کو کسٹمائز کیا ہوا ہے، مشکل بنا دیا، لیکن اس میں کوئی مشکل نہیں ہے، آپ سن سکتے ہیں میوزک. آپ اپنی مشکل کو حل کر رہے ہیں، آپ ساؤنڈ تھوڑا سا کوئی اور میوزک چلا لیں. آپ کوئی ایسا کلام تو چلا نہیں سکتے جو نعوذ باللہ پاک ہو، تو پھر لیکن میوزک چلائیں گے تو صحیح ہو. یا میوزک نہیں چلا سکتے تو پھر آپ کیا کریں کہ آپ اپنے روم کو سیل کر دیں، بالکل آواز آپ کی باہر جانی نہیں چاہیے. تو ایسا ممکن ہی نہیں ہے کہ رات کے ٹائم آپ کا روم سیل بھی ہو پھر بھی آواز باہر جاتی ہے، کیونکہ سب جتنے بھی حضرات ہیں وہ سوئے ہوئے ہوتے ہیں تو ان کو آواز جاتی ہے. رات کو سناٹا ہوتا ہے، ذرا سی بھی کھڑک ہو تو آواز باہر نکلتی ہے. اگر میوزک چل رہا ہوگا تو اس سے آواز دب جائے گی، عورت کی جو آواز ہے وہ دب جائے گی، ٹھیک ہے. تو یہ بات سمجھانے کا مقصد تھا کہ اس طریقے کے ساتھ آپ چیک کر سکتے ہیں کہ بیوی کی شرمگاہ صحیح طریقے سے آپ چیک کر سکتے ہیں کہ وہ بند ہے یا کیا حساب کتاب ہے اس کا. تو اس طریقے کے ساتھ آپ چیک کر سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اگر کھلی ہوئی بھی میں جیسے کہ بتا چکا ہوں کہ آپ اس طرح کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. پچھلے مقام سے آپ نے مباشرت نہیں کرنی. پستان کو بھی حوالے سے میں بتا چکا ہوں، سارے جسم کو دیکھ سکتے ہیں، عورت آپ کے سارے جسم کو دیکھ سکتی ہے، مرد یعنی کہ ایک دوسرے کو جو میاں بیوی ہیں وہ دیکھ سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، ٹھیک ہے. اور جہاں تک رہا بات کو شرمگاہ کو چوسنے کے حوالے سے، شرمگاہ کو سم ٹائم لوگ چوستے ہیں اور بہت زیادہ یہ کام نہیں ہونا چاہیے. شرمگاہ کو چوسنا اچھی بات نہیں ہے، تو یہ آپ نہیں چوس سکتے. سم ٹائم مجھے پرابلم ہوتی ہے، مجھے بعض لوگ کمنٹ کرتے ہیں، مجھے بھی پھر جواب دینا مجبوری بن جاتی ہے. تو سم ٹائم عورت جو ہے وہ عورتوں کے لیڈیز کے کمنٹ آتے ہیں کہ ہم سے ہمارا جو خاوند ہے وہ اپنی شرمگاہ کو چسواتا ہے، تو ہم کیا کریں، کیا یہ ہمارے لیے جائز ہے؟ تو یہ بالکل جائز نہیں ہے. آپ اپنی عورت کی شرمگاہ کو چوس نہیں سکتے، نہ اس کو چسوا سکتے ہیں، تو یہ جائز نہیں ہے، ٹھیک ہے. اس سے رطوبت خارج ہوتی ہے، وہ رطوبت آپ کے اندر جائے گی تو یہ حرام ہے رطوبت، ٹھیک ہے. وہ آپ کے منہ میں نہیں جا سکتی، ٹھیک ہے. جہاں پر اس کے جانے کا اللہ تعالیٰ نے راستہ بنایا ہوا ہے وہیں پر آپ ڈال سکتے ہیں، اس کے علاوہ کہیں پر آپ نہیں اس کو ڈال سکتے، ٹھیک ہے. تو یہ کچھ میں باتیں کوشش میں نے یہی کی ہے کہ بات کو کھلا کھلا بیان نہ کروں، تاکہ کچھ لوگوں کو برا لگتا ہے، تو میں نے اسی لیے ایک اندر کوشش کی ہے کہ لفظ کو دبا دوں. تو آپ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ سمجھ گئے ہوں گے میری ویڈیو کو، اور اس سے ضرور فائدہ اٹھائیں گے آپ اس ویڈیو سے. تو دوستو یہ تھی میری آج کی ویڈیو، آپ کو امید کرتا ہوں پسند آئی ہوگی. اسی طرح کی اچھی انفارمیشن میں آنے والی ویڈیوز میں لے کر آ رہا ہوں، آپ لوگوں کی زندگی مزید آسان کر رہا ہوں. جن کی زندگی میں مشکلات ہیں ان کی مشکلات کو حل کرنے کے لیے کر رہا ہوں. کل میں احتلام، جریان اور سرت انزال کے لیے جو لوگوں کو ذہن میں جو مختلف سوالات ہوتے ہیں، جوابات ان کے میں دینے کے لیے حاضر ہو رہا ہوں کل کی ویڈیو میں انشاءاللہ.
یعنی کہ ان کو بیماری نہیں بھی ہوتی تو پھر بھی وہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ یار ہمیں یہ بیماری ہے، تو بیسیکلی وہ بیماری نہیں ہوتی۔ وہ کن افراد کو نہیں ہوتی وہ میں آپ کو اس کی نشانیاں بتاؤں گا کل کی ویڈیو میں۔ کل کی ویڈیو ضرور واچ کریے گا دوستوں، ملتے ہیں کل اسی اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں، دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔